بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں حمید قصوری ہربل چینل کی طرف سے آپ کے لیے ایک ایسی ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں جو میری مائیں اور بزرگ عرصہ دراز سے گھٹنوں کی شدید درد کی وجہ سے پریشان ہیں، ان کے لیے یہ ایک خوشخبری سے کم نہیں۔ کم از کم 100 لوگ استعمال کر چکے ہیں، جن کو میں نے خود دیکھا ہے، جن کے جوڑوں کا درد ٹھیک ہو چکا ہے۔ لہذا آپ اس کو غور سے دیکھیے کہ کون سی چیزیں آپ نے لینی ہیں اور ان کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ نمبر 1، شلکا اسکبول 1 پاؤ، زیتون کا تیل 1 پاؤ۔ یہ لازمی یاد رکھنا ہے، زیتون کا تیل کھانے والا لینا ہے، مالش والا نہیں لینا۔ بہت زیادہ بزرگ حضرات جن کو جوڑوں کا تکلیف شروع ہو چکا ہے، ان بزرگوں کے لیے ہے۔ طریقہ استعمال دیکھیے کہ آپ نے اس کو استعمال کیسے کرنا ہے۔ 2 چمچ شلکا اسکبول، 2 چمچ زیتون کا تیل، نیم گرم دودھ کے ساتھ آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے، اور کم از کم 10 سے 15 دن اس کو لگاتار استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو بہت جلدی آپ کی جوڑوں کا تکلیف جو ہے نا وہ جلدی کنٹرول ہو جائے گا، آرتھرائٹس پرابلم آپ کا کنٹرول ہو جائے گا۔ وہ یہ کوشش کریں کہ اس ویڈیو کو مکمل طور پر دیکھیں اور شیئر کریں تاکہ آپ کو آپ کی پریشانی کا مسئلہ جلدی ٹھیک ہو جائے۔ وہ اکثر دیکھنے میں آیا کہ اور سننے میں آیا کہ بہت زیادہ بزرگ حضرات بے شمار ادویات کھا چکے ہیں لیکن کوئی خاصا خاص فرق نہیں پڑتا۔ ان بزرگوں اور ماؤں کے لیے ہے جو جوڑوں کے تکلیف میں بہت زیادہ مبتلا ہو چکے ہیں۔ تو یہ آپ نے شلکا اسکبول اور زیتون کا تیل، اس کو آپ نے اچھی طرح استعمال کرنا ہے نیم گرم دودھ کے ساتھ، تو انشاءاللہ وہ میری مائیں اور بزرگ حضرات جن کو دردوں کا تکلیف نہ چلنے دیتا ہے تو نہ آسانی سے تکلیف سے سونے دیتا ہے، ان بزرگ حضرات کے لیے یہ نسخہ بہت کامیاب ہے۔ اس کو دیکھیے اور اس پر عمل کیجیے اور اس کو استعمال کر کے دیکھیے۔ انشاءاللہ میں نے اس کم از کم 100 لوگوں کو استعمال کروا چکا ہوں اور الحمدللہ وہ دعاؤں میں مجھے یاد کرتے ہیں، دعائیں دیتے ہیں۔ آپ سے بھی میری درخواست ہے کہ آپ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے اور اچھے انشاءاللہ فکرات ہمارے لیے چھوڑے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی دے اور آپ کے جوڑوں کا مسئلہ جلدی ٹھیک ہو جائے گا۔ انشاءاللہ ہمارے لیے دعا کیجیے، ہمارے اس ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے تاکہ آنے والی نئی سے نئی اپڈیٹ آپ کو آسانی سے آپ تک پہنچ سکیں۔ آپ کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہوں تو ہماری آئے روز نئی سے نئی ہر طرح کے مطلب جسم میں جو بھی بیماریاں جنم لیتی ہیں ان بیماریوں کے لیے نئی سے نئی ویڈیو ہم ہربل اپنے قصوری ہربل چینل پہ اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں، تو لہٰذا آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ کی پریشانی کا حل ہم کوشش کریں گے نکالیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ آپ کی پریشانی کو دور کرے۔ اور آپ ہمارے لیے دعا گو رہیے گا، میرے چینل کو آپ سبسکرائب بھی کریں اور شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں۔ شکریہ۔